اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ وادی سون۔ وادی سون سکے اثر پاکستان کی قدیم اور خوبصورت وادی ہے جو قدرتی مناظر کی وجہ سے دنیا بھر میں شہرت رکھتی ہے۔ نوشہر اس وادی کا صدر مقام ہے اور ضلع خوشاب کی ذیلی تحصیل ہے۔ سکے اثر پہاڑ کی چھوٹی پر واقع صحت افزا مقام کا نام ہے۔ یہ ایک وسیع پہاڑی سلسلے کا عنوان ہے جس میں کئی وادیاں اور چھوٹے بڑے گاؤں ہیں۔ اس علاقے کو وادی سون سکے اثر کہا جاتا ہے اور ایک عظیم مسلمان فاتح ظہیر الدین بابر کا پڑوار کے علاقے سے گزر ہوا تھا۔ تو راستے میں ایک وادی تھی جس کے حسن نے بادشاہ سلامت کو اپنی طرح متوجہ کیا، اپنے لشکر کے ساتھ وہاں پڑاؤ ڈالا۔ قدرتی حسن تو اس وادی کا تھا ہی، بابر نے بھی اس وادی کو حسن میں اضافہ کرنے میں اپنا حصہ ڈالا، باغات اگانے کا حکم جاری کیا اور اس وادی کے بارے میں تاریخی کلمات ادا کیے جو اس علاقے کے لوگوں کے لیے آج بھی باعث فخر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اے وادی بچہ کشمیر است، یعنی یہ وادی چھوٹا کشمیر ہے۔ اس بادشاہ کے چند نشانات آج بھی اس وادی میں موجود ہے۔ اس وادی کا نام سون سے کیسر ہے۔ وادی سون کی مٹی زیادہ تر برف بھری ہے اور یہاں کے پہاڑ ریتلی چٹانوں اور چونے کے پتھر پر مشتمل ہیں۔ یہاں کی زراعت کا دار و مدار برسات پر ہے، الوانی کھیت عام ہے۔ یہاں پہاڑ اور پتھروں کی مختلف قسمیں جن میں چونے کا پتھر، پیلے رنگ کے پتھر، سفید پتھر، سنگ مرمر وغیرہ شامل ہیں۔ وادی سون کے پہاڑوں سے نمن، کندھ، کوئلہ، بجری کا پتھر موجود ہیں۔ موسم یہاں تو یہاں بھی چاروں موسم پائے جاتے ہیں، البتہ دو موسم برائے نام ہی ہیں۔ یہاں مارچ سے اکتوبر تک موسم انتہائی خوشگوار رہتا ہے اور یہی وہ موسم ہے جو وادی میں سیر و سیاحت کا مزہ دیتا ہے۔ سردیوں میں شدید سردی پڑتی ہے، یہاں کا درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے نیچے چلا جاتا ہے۔ سالہ باری اور بارشیں ہونے سے سردی شدید تر ہو جاتی ہے۔ وادی سون میں سیر کے لیے انتہائی موزوں مہینے مارچ، اپریل، جولائی، اگست اور ستمبر ہیں۔ وادی میں برسات کا موسم انتہائی پرلطف ہوتا ہے جب پہاڑوں سے بہنے والے نالوں کا شور ایک خوبصورت سماں پیش کرتا ہے، پھولوں اور سبزوں میں ایک تر و تازگی آ جاتی ہے۔ گرمی کے موسم میں سرد ہوائیں جاڑے کا احساس دلاتی ہیں، برسات کا مزہ ایسی صورت میں اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ جب آپ کسی جھیل کے کنارے یا کسی پہاڑ پر ہوں، وہاں سے وادی سون کے طول و عرض میں پھیلے ہرے بھرے کھیت جنت کا سماں پیش کرتے ہیں۔ یہاں کا موسم انتہائی دلفریب ہے، ذرا سے بادل بنے اور پل میں برسات آنے کی سے موسم اتنا خوشگوار ہو جاتا ہے۔